वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। मेट्रो वन न्यूज़ की माह रबीउल अव्वल की खुसूसी नशरियात आमद खैरुल बशर रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके साथ मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, सिलसिला है फ़हम व फ़रासत का इल्म आगही का कोई सेगमेंट है। हमारे साथ 3 टीमें मौजूद हैं और इससे पहले कि अपनी तीनों टीमों का तारुफ आपसे कराऊँ, हमारे साथ मुफ्ती अबुल कलाम नक्शबंदी साहब मौजूद हैं, शकील मदनी साहब मौजूद हैं और कारी फैसल चिश्ती मौजूद हैं। नाज़रीन, अब अपनी टीमों का तारुफ कराना चाहूँगा। पहली टीम हमारी है पाक स्टैंडर्ड सेकेंडरी स्कूल की टीम। अपना तारुफ कराएगा, नाम और क्लास बताइएगा। माय नेम इज़ तुबा बतूल और मैं 8 क्लास की स्टूडेंट हूँ। ओके जी। माय नेम इज़ सुलेमान, मैं क्लास 10 का स्टूडेंट हूँ। ओके नाज़रीन, सेकंड टीम हमारे पास है सादिक पब्लिक सेकेंडरी स्कूल की टीम। अपना तारुफ कराइएगा। माय नेम इज़ मोहम्मद सिद्दीक, मैं क्लास 10 का स्टूडेंट हूँ। ओके जी। माय नेम इज़ अब्दुल्ला अवान और मैं क्लास 10 का स्टूडेंट। ओके जी। अब नाज़रीन, हमारी तीसरी टीम जो है वो गोल्डन सिटी ग्रामर स्कूल की टीम है। अपना तारुफ कराइएगा, नाम और क्लास बताइए। My name is Aisha Nadeem. I am class metric. जी। My name is Maimuna Nadeem, class metric. ओके चले, आपको मैं बताता चलूँ कि जी आपसे पहले राउंड में 5 सवाल किए जाएंगे तीनों टीमों से, सेकंड राउंड में 5 सवाल किए जाएंगे और आखिरी राउंड में बटन राउंड होगा जिसमें आपसे 6 सवाल किए जाएंगे। ठीक है जी। सबसे पहले हम बढ़ते हैं पाक स्टैंडर्ड सेकेंडरी स्कूल की टीम की जानिब। तैयार हैं आप? आपसे पहला सवाल, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर के करीब किस तारीख को पहुंचे थे? जी, रमजान शब जुम्मे को। दुरुस्त जवाब है। 10 पॉइंट्स आपके होते हैं। दूसरा सवाल, जंग बदर में मुशरिकीन की खबर दरियाफ्त करने के लिए बदर के चश्मे के पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसको भेजा था? हज़रत अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत जुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और हज़रत साद बिन अबी वक्कास रज़ियल्लाहु। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। 10 पॉइंट्स आपके मजीद होते हैं। 20 पॉइंट्स। तीसरा सवाल, मक्की की कुरैश के पास जंग बदर में कितने घोड़े थे? 100 घोड़े बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। 30 पॉइंट्स आपके होते हैं। 3 सवालों के आपने दुरुस्त जवाब दिए हैं। चौथा सवाल आपसे कर रहा हूँ, जंग बदर के मौके पर कुएं के करीब क़याम करने का मशवरा किसने दिया था? हबाब इब्ने मंज़र। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। 40 पॉइंट्स आपके होते हैं। पांचवा और आखिरी सवाल आपसे इस राउंड का करना चाहूँगा। जंग बदर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए किस किस्म का साइबान बनाया गया था? खजूर की लकड़ी का। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। 5 के 5 सवालों के आपने दुरुस्त जवाब दिए हैं। 50 पॉइंट्स हासिल किए हैं पाक स्टैंडर्ड स्कूल से सेकेंडरी स्कूल की टीम ने। हम बढ़ते हैं सादिक पब्लिक सेकेंडरी स्कूल की जानिब। पहला सवाल आपसे करना चाहूँगा, जंग बदर में बनाए गए साहिबान में कौन कौन दाखिल हुए? हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। 10 पॉइंट्स आपके हैं। दूसरा सवाल आपसे, जंग बदर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबान के दरवाजे पर कौन खड़े हो गए? हज़रत साद बिन मुआज़ रज़ियल्लाहु ताला। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। 20 पॉइंट्स आपके होते हैं। तीसरा सवाल आपसे, जंग बदर में मुसलमानों की सफबंदी किसने की? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। 30 पॉइंट्स। चौथा सवाल आपसे, जंग बदर में हजरत जिब्रील और मिकाइल कितने फरिश्तों के साथ आए थे? 1000। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। 40 पॉइंट्स आपके। पांचवा सवाल आपसे, जंग बदर में जो फरिश्ते आए थे उनकी अलामत क्या थी? उमामे सब सुर्ख और जर्द रंग की। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है जी। 50 पॉइंट्स आपके होते हैं। पहला राउंड आपका भी इख्तिताम पर पहुंचता है। 5 में से 5 सवालों के आपने दुरुस्त जवाब दिए। अब हम बढ़ते हैं तीसरी टीम की जानिब जो कि है गोल्डन सिटी ग्रामर स्कूल की टीम। तैयार हैं आप? पहला सवाल आपसे, जंग उहद में मुशरिकीन के लश्कर की तादाद क्या थी? 5000। दुरुस्त जवाब है। 10 पॉइंट्स आपके होते हैं। दूसरा सवाल, जंग उहद में मुशरिकीन कितने हजार ऊंटों पर सवार थे? 3000। दुरुस्त जवाब। 20 पॉइंट्स आपके होते हैं। और तीसरा सवाल आपसे, जंग उहद में मुशरिकीन कितने घोड़े थे मुशरिकीन के? कौन सी जंग? जंग उहद में। जंग ओहद में घोड़े जी। 200। दुरुस्त जवाब। 30 पॉइंट्स आपके होते हैं। चौथा सवाल आपसे, जंग उहद में जरा पहने हुए कितने मुशरिकीन थे? 700। दुरुस्त जवाब आपका। 40 मार्क्स आपके हो गए। पांचवा और आखिरी सवाल आपसे करना चाहूंगा, जंग उहद के सिलसिले में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क्या राय थी? कि मदीने में ही जंग लड़ी जाए। बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। 5 के 5 सवालों के आपने दुरुस्त जवाब दिए। आपके भी होते हैं 50 पॉइंट्स। अब हम बढ़ते हैं सेकंड राउंड में। सेकंड राउंड में सबसे पहले पाक स्टैंडर्ड सेकेंडरी स्कूल की टीम। आपसे पहला सवाल करना चाहूंगा, जंग उहद के सिलसिले में सहाबा इकराम की क्या राय थी? मदीना से बाहर निकल कर दुरुस्त जंग लड़ी जाए। दुरुस्त जवाब। 10 पॉइंट्स आपके होते हैं। दूसरा सवाल आपसे, जंग उहद में मुसलमानों के लश्कर में कितने मर्द थे? 1000। दुरुस्त जवाब। 20 पॉइंट्स। तीसरा सवाल है आपसे, जंग उहद में अब्दुल्ला बिन अबई को अपने कितने लोगों को लेकर वो पहाड़ पे चले गए थे? 300 लोगों को। दुरुस्त जवाब है। और यूं आपके होते हैं 20 पॉइंट्स, बल्कि आपके 30 पॉइंट्स हो गए। 3 सवाल हो चुके हैं। चौथा सवाल आपसे करना चाहूँगा, जंग उहद में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कितने सहाबा थे? 12।
درست جواب ہے یوں آپ کے ہو گئے 40 پوائنٹس. پانچواں اور آخری سوال آپ سے کرنا چاہوں گا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی کس دشمن کے پتھر سے زخمی ہوئی تھی؟ ابن کمیہ. بالکل درست جواب ہے. 50 پوائنٹس آپ کے بھی ہوتے ہیں, یوں آپ کے ہو گئے 100 پوائنٹس. ہم بڑھتے ہیں ٹیم بی کی جانب. کس کے پتھر سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہوئے تھے؟ عتبہ کے پتھر سے. درست جواب ہے. 10 پوائنٹس آپ کے ہوتے ہیں. کس کے پتھر سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بازو مبارک ابن زخمی ہشام. ہوا؟ درست جواب ہے. 20 پوائنٹس آپ کے ہوتے ہیں. تیسرا سوال, جنگ احد میں زخمی ہو کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہاں گر گئے تھے؟ غار میں. درست جواب ہے. 30 پوائنٹس. چوتھا سوال, جنگ احد میں کس کے شہید ہونے کی افواہ اڑ گئی تھی؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم. نعوذ باللہ. درست جواب آپ کا ہے. 40 پوائنٹس آپ کے ہوتے ہیں. پانچواں اور آخری سوال, جنگ احد میں کس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زخموں کو دھویا تھا؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا. بالکل درست جواب ہے. 50 پوائنٹس آپ کے, یوں آپ کے بھی ہوئے 100 پوائنٹس سیکنڈ راؤنڈ کے اختتام پر. اور اب ہم بڑھتے ہیں تیسرے اپنی ٹیم کی جانب. سیکنڈ راؤنڈ ہے. پہلا سوال آپ سے, جنگ احد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زخم کا خون نہ تھما تو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے کیا کیا؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا نے چٹائی جلا کر ان کے زخموں پہ وہ رکھ کے بھر دیا تاکہ خون تھم جائے. درست جواب ہے. تاکہ خون تھم جائے. بالکل درست جواب ہے. 10 پوائنٹس آپ کے ہوتے ہیں. سیکنڈ کوسچن آپ سے, جنگ احد میں کون زخمیوں کو پانی لا لا کر پلا رہی تھیں؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا اور حضرت ام سلیم رضی اللہ عنہا. بالکل درست جواب ہے. 20 پوائنٹس آپ کے ہوتے ہیں. اور یوں ہم بڑھتے ہیں آپ کے تیسرے سوال کی جانب. غزوہ خندق کا دوسرا نام کیا ہے؟ غزوہ احزاب. بالکل درست جواب ہے. اور آپ کے ہوتے ہیں یوں 30 پوائنٹس. چوتھا سوال آپ سے, غزوہ خندق کس سن ہجری میں پیش آیا؟ ماہ ذی القعدہ. ماہ ذی القعدہ سے ہجری بتا سکتی ہیں؟ چلے میں جواب درست مان لیتا ہوں. 40 پوائنٹس آپ کے. اور پانچواں اور آخری سوال, غزوہ خندق کے لیے جھنڈا مشرکین نے کہاں تیار کیا؟ دار الندوہ. بالکل درست جواب ہے. اور یوں آپ کے ہوتے ہیں 50 پوائنٹ. آپ لوگوں نے بھی تمام تینوں ٹیموں نے 50 پوائنٹس حاصل کیے. اب ہے بٹن راؤنڈ. پہلے اپنے بٹن آپ چیک کر لیجئے, یہ ٹھیک ہے جی؟ اوکے. آپ اوکے. میرا سوال آپ کا بھی جل رہا ہے بیٹا بلب؟ اوکے. اب میرا سوال مکمل ہونے دیجیے گا, اس کے بعد جو پہلے بٹن دبائے گا اس سے سوال کروں گا. سوال مکمل ہونے سے پہلے کسی نے اگر بٹن دبایا تو میں کاؤنٹ نہیں کروں گا, ٹھیک ہے؟ پہلا سوال, 6 سوال اس میں کروں گا. مشرکین کی طرف سے کس نے غزوہ خندق میں جھنڈا اٹھایا؟ جی آپ بتائیے. عثمان اور طلحہ نے. بالکل درست جواب ہے. 10 پوائنٹس آپ کے ہوتے ہیں. اب مجھے بتائیے گا غزوہ خندق میں مشرکین کے کتنے گھوڑے تھے؟ جی ٹیم. غزوہ خندق میں جی غزوہ خندق گھوڑے تھے. 300. بالکل درست جواب ہے. 20 پوائنٹس آپ کے ہو گئے اب تک. صادق سیکنڈری اسکول کی ٹیم. غزوہ خندق میں مشرکین کے کتنے اونٹ تھے؟ پھر آپ نے دبایا. 1500. صادق سیکنڈری اسکول. جی 1500 اونٹ تھے. 1500 بالکل درست جواب ہے. 30 پوائنٹس آپ کے ہو گئے میرے بھائی. 130 اب تک آپ کے وہ ہو گئے. غزوہ خندق میں مشرکین کا سردار کون تھا؟ جی ٹیم یہ پاک سیکنڈری اسکول کی ٹیم, پاک اسٹینڈرڈ. جی غزوہ خندق میں مشرکین کا سردار کون تھا؟ ابو سفیان رضی اللہ عنہ تھے, وہ فتح مکہ کے بعد مسلمان. درست جواب ہے. 4 سوال مکمل ہو چکے ہیں. اور اب 5واں سوال کرنا چاہوں گا, صلح حدیبیہ کس سن ہجری میں ہوئی؟ صلح حدیبیہ 6 سن. صادق پبلک سیکنڈری 6 ہجری میں. درست جواب ہے. 40 پوائنٹس آپ کے ہو چکے ہیں. اور اب ایک اور آخری سوال کر لیتا ہوں. صلح حدیبیہ کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کون تھا؟ جی آپ بتائیں. یہ گولڈن سٹی نے سب سے پہلے بھیجا تھا. سوال ریپیٹ کر سکتے ہیں؟ صلح حدیبیہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نہیں بلکہ صلح حدیبیہ کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کون تھا؟ انصار اور مہاجرین. مہاجرین اور انصار کا ایک گروہ تھا. درست جواب ہے. 10 پوائنٹس آپ کے بھی ہوتے ہیں. بہرحال ناظرین, آج کا مقابلہ اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. ہم بتاتے چلیں کہ آج ہمارے اس مقابلے میں تیسرے نمبر پہ آنے والی ٹیم ہے گولڈن سٹی گرامر اسکول کی ٹیم. دوسرے نمبر پہ آنے والی ٹیم ہے پاک اسٹینڈرڈ سیکنڈری اسکول کی ٹیم. اور پہلے نمبر پہ آنے والی ٹیم ہے صادق پبلک سیکنڈری اسکول کی ٹیم. بہت بہت آپ کو مبارک ہو. آپ تینوں کے ساتھ مزیدار حلیم کے یہ گفٹ ہیمپرز جائیں گے. فرسٹ آنے والی ٹیم کو بہت بہت مبارک ہو بیٹا, بہت اچھی تیاری آپ نے کی. اور ناظرین یہ ہے گولڈن سٹی گرامر اسکول کی ٹیم, ٹھیک ہے جی ناظرین. اسی کے ساتھ ہمارا یہ سیگمنٹ کوئز کا یعنی فہم و فراست کا یہ سیگمنٹ اپنے اختتام پر پہنچتا ہے. ایک وقفے کے بعد دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. کہیں نہ جائیے گا, دیکھتے رہے ہماری خصوصی نشریات آمد خیر البشر رحمۃ للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.
जी नाज़रीन, वेलकम बैक। एक दो फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। मेट्रो वन न्यूज़ की माह रबीउल अव्वल की खुसूसी नशरियात आमद खैरुल बशर रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसके साथ मैं हूँ आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाज़रीन, हमारा ये जो सेगमेंट है ये तकरीरी मुकाबले का सेगमेंट है और आपको बताते चलें कि स्टडी स्कूलिंग सिस्टम के ताउन से ये सेगमेंट पेश किया जाता है। मुख्तलिफ तालिब इल्म हमारे पास मौजूद होते हैं जो कि सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से अपनी तकारीर पेश करते हैं। इससे बच्चों में एक कॉन्फिडेंस पैदा होता है और लोगों में, जो लोग देखने वाले हैं उनमें, उनकी नॉलेज में भी थोड़ा सा शायद इजाफा होता है, क्योंकि हर बच्चा अपने तर्ज में एक अच्छी तरह से तकरीर लिख कर लाते हैं और उसके बाद याद करके जब ऑडियंस के सामने सुनाते हैं तो कुछ न कुछ नई बात जो है ना वो यकीनन हमें पता चलती है। नाज़रीन, हमारे साथ इस वक्त स्टडी स्कूलिंग सिस्टम के एडमिनिस्ट्रेटर मौजूद हैं, रेहान अतहर साहब। हम खुशामदीद कहना चाहेंगे। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से आप? जी। इसके अलावा हमारे साथ मौजूद हैं मिस ज़ुनैरा वसीम, इनका ताल्लुक भी स्टडी स्कूलिंग सिस्टम से, सेकेंडरी की इंचार्ज है। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से आप? इसके अलावा हमारे साथ हैं मिस सना रफ़ीक, ये प्राइमरी सेक्शन की इंचार्ज हैं स्टडी स्कूलिंग सिस्टम की। अस्सलाम वालेकुम, खैरियत से? बहुत बहुत शुक्रिया, आप तीनों ने टाइम निकाला। हमारा मकसद ये था कि बच्चे रोज़ाना आपके सामने आते हैं तो आज उनके असातिज़ा को भी आपसे मिलवाएं ताकि आपको अंदाज़ा हो कि किस तरीके से बच्चों की तैयारी कराई जाती है। नाज़रीन, अपने तकरीरी मुकाबले का आगाज़ करना चाहेंगे। मेरी जो पहली मेहमान हैं स्टडी स्कूलिंग सिस्टम से ताल्लुक़ है हादिया फ़ातिमा, उनसे मैं दरख्वास्त करूँगा बेटा आइए और अपनी तकरीर पेश कीजिए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व मा अरसलनाका इल्ला रहमतुल लिल आलमीन। तर्जुमा, और हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बना के भेजा। मैं फ़कत हूँ मगर नाम मोहम्मद से है निस्बत मेरी, मैं फ़कत हूँ मगर नाम मोहम्मद से है निस्बत मेरी। ये एक रिश्ता है जो मेरी औकात बदल देता है। मौजूद सामीन, अस्सलाम वालेकुम। आज की जो मेरी तकरीर का मौजू है वो सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। ये वो मौजू है जो पूरी कायनात का वजूद है। ये 12 रबीउल नूर शरीफ सुबह सादिक के वक्त बरोज़े पीर आमना के लाल साहब हुक्म में तशरीफ ला रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से पहले ही अल्लाह ताला की तरफ से जिब्राइल अलैहिस्सलाम इस रूए ज़मीन पर आए और इस्लाम का पैगाम पहुंचा दिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत की बशारत भी दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले बुत को ख़त्म करा और उसी के साथ साथ इस्लाम का पैगाम पहुंचाया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माफ़ करने को पसंद करते थे और माफ़ करने वाले को ही पसंद किया करते थे। इसकी मिसाल एक वाक़या है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज के लिए अपने हुजरे से निकला करते थे तो एक बूढ़ी औरत आप पर कचरा फेंका करती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे माफ़ कर दिया करते थे। एक दफ़ा जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा-ए-किराम के साथ निकले और उस बूढ़ी औरत को वहाँ ना पाया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा-ए-किराम से फरमाया कि आज वो बूढ़ी औरत मुझे नहीं नजर आ रही, जाओ और पता लगाओ कि वो बूढ़ी औरत कहाँ है। तो सहाबा-ए-किराम ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, ये बूढ़ी औरत काफ़ी दिन से अलील है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा-ए-किराम के साथ उसी वक्त उसकी इयादत के लिए चले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जब उस बूढ़ी औरत ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर पर पाया तो वो नहायत शर्मिंदा हो गई और माफ़ी मांगने लगी और उसी वक्त ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का बेट कर मुसलमान हो गई। निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदें रबीउल अव्वल, निसार तेरी चहल पहल पर हज़ारों ईदें रबीउल अव्वल, सिवाय इब्लीस के जहाँ में सभी तो खुशियाँ मना रहे हैं। मुअज़्ज़ज़ सामीन, ऐसे कई वाक़यात हैं जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बात को साबित किया कि इस्लाम एक अमन और सलामती का मजहब है। मैं अपनी इस तकरीर का इख्तिताम एक छोटे से शेर के साथ करूँगी। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, मुरादे गरीबों के बढ़ लाने वाले, वो अपने पराए का गम खाने वाले, वो अपने पराए का गम खाने वाले, मुसीबत में गैरों के काम आने वाले। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, आपने अच्छी तकरीर पेश की। और नाज़रीन, इसके बाद हमारे साथ मौजूद हैं इक़दा काशिफ, उनको मैं दावत दूंगा। आइए तशरीफ़ लाइए। जी, स्टडी स्कूलिंग सिस्टम से इनका ताल्लुक़ है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामीन, अस्सलामु अलैकुम। आज मुझे जिस मौजू पर लबे खुशाई करने का मौका मिला है वो है सीरतुन नबी। वो आज शहीदी हैं, वो ताज मिर्सली हैं, वो तैयब व अमी हैं, इसकी सना यही है। वो नूर अकरम हबीब यासीन
سر و کائنات خاتم المرسلین حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، وہ ہستی جس کے آنے سے عرب میں نکھار اور بہار آ گئی، جہالت کے گھٹاڈوب اندھیرے ختم ہو گئے، امن و سکون کا پیغام عرب سے نکل کر کل کائنات میں پھیل گیا، قدم قدم پر برکتیں، نفس نفس پر رحمتیں، جن کا لعاب عطر بیماروں کے لیے شفا، اور اکسیر اعظم جن کا چہرہ قدس کا ایک نظارہ، صرف ایک نظارہ مقدر کے تمام ستاروں کو روشن کر دیتا ہے، جن کی ایک ایک بات کلمہ صدیق اور حقیقت لازوال کی مثال ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نہ صرف عرب بلکہ پوری دنیا کے لیے نمونہ بن گئی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسان کامل کہلائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں، بوڑھوں، عورتوں، جانوروں، قوم در قوم، ملک در ملک، یہاں تک کہ جان و نباتات کے لیے مثال بن کر آئے۔ قرآن مجید آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کو یوں پیش کرتا ہے کہ بے شک اے محمد آپ حسن اخلاق کے اعلیٰ درجے پر فائز ہیں۔ اس ارشاد ربی کا ثبوت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی روزمرہ زندگی سے ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے عورتوں کو وہ مقام ملا، وہ سایہ رحمت ملا، لڑکیوں کو جو زندہ درگور کرنے کا رواج تھا اس کا خاتمہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق سے ہوا۔ ایک یتیموں کا والد عید کے دن ایک بچے کو افسردہ پا کر گھر لاتا ہے، تاج فرزندی اس کے سر پر سجاتا ہے، حسن حسین کی جوڑے عطا فرماتا ہے، رحمت کا شفقت کا ہاتھ رکھتا ہے، اور تمام بادشاہوں کو یہ سبق دیتا ہے کہ بادشاہ وہ نہیں جو سر پہ تاج سجاتے ہیں، بادشاہ وہ نہیں جو سر پہ تاج سجاتے ہیں، بادشاہ وہ ہیں جو دلوں پر حکمرانی کرتے ہیں۔ شکریہ۔ بہت شکریہ اقتا کاشف ہمارے ساتھ تھیں، اور اب میں دعوت دینا چاہوں گا ایان مودود کو کہ وہ تشریف لائیں۔ آئیں بیٹا، اسٹڈی اسکولنگ سسٹم سے ان کا تعلق ہے جی۔ ہمارے ساتھ ہیں ایان مودود جی، بسم اللہ۔ لا نحمده ونصلي على رسول الكریم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مشکل راستے آسان ہو گئے، دشمن یہ دیکھ کر حیران ہو گئے، رکھا میرے نبی نے دنیا پہ جب قدم، پتھر بھی کلمہ پڑھ کر مسلمان ہو گئے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میرے پیارے عزیز دوستوں اور میرے ہم مکتب ساتھیوں، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ جب یہ موضوع مجھے ملا، دل کھلا، دماغ سوچوں کا مرکز بنا، جسم روح و تازے لہو سے تھم گیا۔ آج مجھے سیرت النبی پر کچھ کہنا ہے۔ جناب صدر یقین مانیے، جب یہ موضوع یقین مانیے، جناب صدر یقین مانے، جب میں سیرت نبی کا تذکرہ کرتا ہوں تو مجھے طائف کی وادی میں پتھر کھا کر بھی ہدایت کی دعا دینے والے نظر آتے ہیں۔ میں جب سیرت نبی پر بات کرتا ہوں تو مجھے مکہ میں عام معافی کا اعلان کرنے والے خیر البشر یاد آتے ہیں۔ جب میں اس موضوع پر بات کرتا ہوں تو مجھے ہندا کو معاف کرنے والے خیر البشر یاد آتے ہیں۔ جب میں اس موضوع پر بات کرتا ہوں تو مجھے آمنہ کے لال بھوکے پیاسے لا الہ الا اللہ کی صدا دینے والے نظر آتے ہیں۔ میں ان کی سیرت کی کیا بات کروں، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والے، مرادیں غریبوں کی بڑھ لانے والے، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والے، وہ اپنے پرائے کا غم کھانے والے۔ جناب صدر آج کی دنیا والے کسی کی دیانت پر ناز کرتے ہیں تو کسی کی خوبصورتی پر بات کرتے ہیں، تو کسی کے احسان پر ناز کرتے ہیں، تو کسی کی سخاوت پر بات کرتے ہیں، تو کسی کی امانت پر ناز کرتے ہیں۔ تو میں ایسے نبی پر ناز کیوں نہ کروں جن پر یہ ساری خوبیاں پائی جاتی ہیں۔ جناب صدر میرے نبی کے اندر صداقت تھی جس سے حضرت ابوبکر صدیق بنے، میرے نبی کے اندر عدالت تھی جس سے حضرت عمر فاروق بنے، میرے نبی کے اندر سخاوت تھی جس سے عثمان غنی بنے، میرے نبی کے اندر شجاعت تھی جس سے حضرت علی بنے۔ زندگیاں بیت گئیں اور قلم ٹوٹ گئے، زندگیاں بیت گئیں اور قلم ٹوٹ گئے، تیرے اوصاف کا ایک بات بھی پورا نہ ہو سکا۔ جناب صدر یقین مانیے، جس مسلمان کے دل میں نبی سے محبت نہیں، الفت نہیں، جذبہ نہیں، تو وہ فاسق تو ہو سکتا ہے، تو وہ منافق تو ہو سکتا ہے، تو وہ کافر تو ہو سکتا ہے، لیکن مسلمان نہیں ہو سکتا۔ آج اس رسول کے بڑے بڑے دعوے کرنے والے گستاخ رسول کا ساتھ دینے والے نظر آتے ہیں۔ میں یہاں یہ کہنا ضروری سمجھتا ہوں کہ ایک دن بڑا بڑا چراگاہ کر لو، یا پھر جھوم جھوم کر نعت پڑھ لو، یا تقریر کر لو، لیکن میرے نبی کے محبت کا تقاضا تو یہ ہے کہ اپنی روزمرہ کی زندگی میں کھانے پینے سونے اٹھنے بیٹھنے میں میری نبی کی پیروی کرو۔ جناب صدر دل تو نہیں چاہتا کہ تقریر کا اختتام کروں، کچھ وقت کی قلت ہے، مضمون کی دوالت ہے، کچھ کہنے کی حسرت ہے، الفاظ میں کثرت ہے، کچھ کہہ بھی نہیں سکتا،
चुप रह भी नहीं सकता। जिनाब सदर इब्तिदा भी वही इंतहा। मेरे नबी पर अरबों दुरूद खरबों सलाम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बेटा अयान बैठे, तशरीफ रखें। बहुत अच्छी तकरीर आपने पेश की, बस थोड़ा सा जो आप बीच में भूल गए उसकी वजह से आपके मार्क्स कम हुए, नहीं तो हो सकता है आप पहले नंबर पे आते। बहरहाल नाज़रीन, अब हम जो है ना वो रिजल्ट्स भी बताना चाहेंगे, लेकिन उससे पहले मैं जानना चाहूँगा कैसे तैयारी कराते हैं आप रेहान साहब? बड़ी बेसिकली सीरतुन नबी का मौका है, रबीउल अव्वल का महीना है और बच्चों में स्पीच कंपटीशन डेवलप करना हमारा मकसद है। हम चाहते हैं कि ये जो लेवल ना ये डे बाय डे बढ़े, ये इंक्रीज करे, हमारे पास से डिबेटर प्रोड्यूस हो और हमारे टीचर्स जो हैं वो इनको हर स्पीच एक नए तरह से तैयार कराती हैं और वो बेसिकली सीखता है इंसान, इस पे बहुत नॉलेज में इजाफा होता है। डिबेट स्पीच आसान नहीं, लेकिन असल जो नाज़रीन तारीफ है वो जज्बे की है। जिस तरह बच्चे जज्बे से तकारीर कर रहे हैं, ये बड़ी बात है। बिल्कुल ऐसा ही है। भूलना या कुछ गलतियां हो जाना ये तो अभी इब्तिदा है। आहिस्ता इन चीज़ों से जब एक्सपीरियंस करते चले जाएंगे तो फिर बहुत अच्छे मुकर्रर बन सकते हैं। लेकिन आप बहुत वाकई तारीफ के लायक हैं, साथ साथ जो आपकी टीचर्स हैं उनकी भी बड़ी बात है कि वो बच्चों को इस तरीके से ट्रेन कर रहे हैं। बहरहाल अब हम अपने जो हमारे यहाँ तालिब इल्म हैं इनको इनामात भी देना चाहेंगे। तीसरे नंबर पे हमारे आज के इस मुकाबले में अयान मौजूद आए। आइए बेटा। जी, ये आप तीसरे नंबर पे हैं, आपको मज़ेदार हलीम की जानिब से गिफ्ट है। आप भूल गए, नहीं तो आप अच्छा वो करते और ज़्यादा अच्छे मार्क्स लेते। बैठे, तशरीफ़ रखें। अच्छा, इसके अलावा नाज़रीन हमारे साथ दूसरे नंबर पे जो हमारे साथ तालिब इल्म हैं वो हैं हादिया फातिमा। आ जाए, हाँ। आप आई हैं दूसरे नंबर पे, मज़ेदार हलीम की जानिब से गिफ्ट दिया जा रहा है आपको। बैठे, तशरीफ़ रखें। और पहले नंबर पे आई हैं इकदा काशिफ। आइए, बहुत बहुत मुबारक हो आपको। बैठे, तशरीफ रखें। नाज़रीन, ये हमारा जो हम डेक्लेमेशन कॉन्टेस्ट करते हैं, तकरीरी मुकाबला करते हैं, वो था। मैं शुक्रिया भी अदा करना चाहूँगा रेहान साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, आप दोनों असातिज़ा का बहुत बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, इसके अलावा हमारे साथ मौजूद है मुल्क की मशहूर व मारूफ नातख्वा सनाख्वा हैं, मुख्तलिफ चैनल्स पे आपने देखा होगा। हमारे साथ भी यहाँ इस ट्रांसमिशन का हिस्सा रहती हैं। फौजिया खादिम हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम फौजिया, खुश आमदीद कहते हैं। जश्न ईद मिलादुन नबी के माह मुबारक। तमाम देखने वालों को भी जश्न ईद मिलादुन नबी की बहुत बहुत मुबारक हो। जी, आपसे दरख्वास्त करूंगा कि बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदिया नात पेश करने की सादत हासिल करें। सल्लल्लाहु अलैहि। गुल अज़रो खता खता नाजुक बदनीरा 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 बुलबुल जे तो मुख्ता शीरी सुखनीरा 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 गुल अज़रो खता मुख्ता नाजुक बदनीरा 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 हर कस के लबे लाल तोरा दीदा बदल गुफ्त हर कस के लबे लाल तोरा दीदा बदल गुफ्त हक्का के चे खुश कंदाए अकीके यमनीरा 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 हक्का के चे खुश कंदाए अकीके यमनीरा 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 गुल अज़रो खता मुख्ता नाजुक बदनीरा
بدنی را بدنی را بدنی را گل ازر و خطا مختا خیات ازل دوختا بر قامت زیبا در گرد توئی جامائے سروے چمنی را چمنی را چمنی را چمنی را گل ازر و خطا مختا گل ازر و خطا مختا نازک بدنی را بدنی را بدنی را بدنی را. جی ناظرین ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میٹرو ون نیوز کی ماہ ربیع الاول کی خصوصی نشریات آمد خیر البشر رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین ابھی ہمیں جن مہمان شخصیات نے جوائن کیا ہے ان کا تعارف آپ سے کرانا چاہوں گا. میرے پہلے مہمان جو ہے ان کا تعلق متحدہ قومی موومنٹ پاکستان سے سینئر رہنما ہیں اور یعنی کور کمیٹی جو ہوتی ہے اس کے بھی ممبر ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں جناب وسیم آفتاب صاحب. السلام علیکم وسیم بھائی. ڈاکٹر صاحب خوش آمدید کہتے ہیں. خیریت سے ہیں؟ فرسٹ کلاس ہیں. بہت شکریہ سر تشریف لائے. بہت اچھا لگا مدعو کرنے پر ماشاء اللہ. اور میں آپ کے اس پروگرام کو باہر بیٹھا ہوا دیکھ رہا تھا, خاص طور پہ یہ سارے بچے ان کا اسکول اور آپ نے جس محبت سے اور جس خلوص سے ان کو دعوت دی اور جنہوں نے اس دعوت کا حق ادا کر دیا. جس معیار کے ان بچوں نے یہاں پر خطابات کیے ہیں ماشاء اللہ سے بڑی اس کا معیار اور اس کی گفتگو اس کے الفاظ کی مستقبل کے سیاستدان دیکھ رہے ہیں آپ؟ بالکل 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 ہیں بالکل ہیں. میں بتاؤں اس وقت جو قحط الرجال ہے یہ بچے کسی بھی طرح کسی یونیورسٹی کے مقابلے سے کم کے نہیں ہیں. ہاں بالکل. اس پہ آپ سے بات کریں گے کہ پہلے بڑے تقاریری مقابلے متحدہ قومی موومنٹ اور اے پی ایم ایس او کی جانب سے کرائے جاتے تھے, بلکہ میرے خیال میں جتنے ڈیبیٹرز اے پی ایم ایس او نے تیار کیے اس کی مثال نہیں ملتی. ایگزیکٹلی. وہ چلیں اسٹوڈنٹ جب پالیٹکس ہوا کرتی تھی اس زمانے میں, آپ تو خود بھی ڈاکٹر ہیں, تو وہ ہفتہ طلبہ ہوا کرتا تھا کالجز میں یونیورسٹیز میں, چاہے میڈیکل کالج ہو انجینئرنگ کالج ہو, اور وہیں سے لیڈرشپ نکلتی تھی. تو جو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ بحث و مباحث سے ہفتہ طلبہ میں جو اس سے بیت بازی ہوا کرتی تھی, نیلام گھر ہوا کرتا تھا, مطلب اسٹوڈنٹ ویک کے, تو اس کے اندر بچے نکلتے تھے. وہ بڑے بڑے اس وقت جو آپ کو شعراء اور ادیب اور دانشور اور اس طرح کے لوگ نظر آتے ہیں, انہی طلبہ ایکٹیویٹیز کا ایک کارنامہ ہے. تو بہرحال یہ آپ کو میں سمجھتا ہوں داد دینی چاہیے کہ آپ نے اس موقع پہ ان بچوں کو یہ پلیٹ فارم فراہم کیا, کیونکہ اس وقت ہمارے معاشرے میں اس طرح کی ایکٹیویٹیز کرنے کے مواقع کم دیے جاتے ہیں بچوں کو, خاص طور پر اسٹوڈنٹ کو, جو بہت اچھے اقدام ہے. اور خاص طور پہ ایسا ایشو, ایسا سبجیکٹ جس پر مطلب بات کرنا بہت سنبھل کے ہوتا ہے, ان بچوں نے اس کا حق ادا کیا. بالکل. ناظرین اس کے علاوہ ہمارے ساتھ ایک اور مہمان موجود ہیں, ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے اور ممبر صوبائی اسمبلی ہیں. شبیر قریشی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. السلام علیکم شبیر بھائی, خوش آمدید کہتے ہیں سر. بہت بہت شکریہ. خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر. بہت شکریہ سر آپ وقت نکال کے. زیادہ خوشی اس بات پہ ہے کہ ڈیبیٹ کے مقابلے تو ایسے ہوتے رہتے ہیں, اور جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر آپ نے جو پروگرام انعقاد کیا یہ آپ نے قابل تعریف ہے. اور بچوں میں عشق رسول جو اجاگر کرنے کے لیے یہ پروگرام اکثر پروگرام ہوتے ہیں, مختلف ڈیبیٹ ہوتی ہے بچوں کی, تو یہ ٹیلنٹ اور آپ نے بچوں میں جو عشق رسول کا جذبہ ہے, عشق رسول پیدا کرنے کی کوشش کی. میں آپ کو آپ کے چینل کو دل کی گہرائی سے مبارکباد پیش. تھینک یو تھینک یو. ناظرین اس کے علاوہ ہمارے ساتھ فوزیہ خادم موجود ہیں, اور اس کے علاوہ اور ہمارے ساتھ ایک اور بہت خوش لہن نعت ثنا خواں موجود ہیں. ہمارے ساتھ ہما ناز صاحب موجود ہیں. السلام علیکم. خیریت سے ہیں آپ کو بھی خوش آمدید کیا. مائک میں بولیے گا. خیریت سے ہیں آپ؟ جی میں خیریت سے ہوں. ٹھیک, الحمدللہ. بہت شکریہ آپ تشریف لائیں. آپ کیسے ہیں؟ اللہ کا کرم. تھینک یو. وسیم بھائی مجھے بتائیے گا کہ یہ ماشاءاللہ ماہ مبارکہ ہے ربیع الاول, اور آپ تو ماشاءاللہ یہ سرگرمیاں جو ہیں ربیع الاول کے حوالے سے تمام چیزیں لک آفٹر بھی کر رہے ہیں, مختلف چیزوں کا انعقاد بھی کیا تھا. کیا ایکٹیویٹیز ہیں اس وقت؟ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں یہ آج صرف پہلی دفعہ نہیں کر رہی ہے متحدہ قومی موومنٹ, یہ اس کی تاریخ رہی ہے.
چاہے محرم الحرام ہو یا ماہ مبارک ربیع الاول ہو یا دیگر اس طرح کے جو بھی مذہبی تہوار ہوتے ہیں، اس کے اندر اس کی ساری ایکٹیویٹیز کے اندر لوگوں کے ساتھ گھل مل جانا اور ان ساری تقریبات کو منظم طریقے سے آرگنائز کرنا اور باہمی اعتماد اور افہام و تفہیم اور عزت کا احترام کا رشتہ بحال رکھنا اور چیزوں کو سر انجام دینے کے لیے تمام لوگوں کے ساتھ ان کا دست تعاون بڑھانا اپنا، یہی ہوتا ہے. کیونکہ ہر کام ہو جاتا ہے، کوئی رکتا نہیں ہے. خاص طور پہ مذہبی کام جو ہوتے ہیں چاہے وہ محرم کے ہوں یا ربیع الاول کے ہوں، وہ جن کی نسبت سے ہو رہے ہیں وہ خود کروا دیتے ہیں. لیکن اگر انسان اس کے اندر اپنا حصہ ڈالتا ہے تو لوگوں کا دل بڑا ہوتا ہے اور یہ کام اچھی طریقے سے ہو جاتا ہے. اور یہی میرے خیال میں دلوں میں گنجائش پیدا کرنے والی چیز ہوتی ہے. تو یہ ایک اچھی چیز ہے میں سمجھتا ہوں، اور اس کو ہونا چاہیے کیونکہ یہ ماہ مبارک ہے اور آپ دیکھیں کہ سب لوگ مل جل کے کام کریں. اس میں کوئی سیاسی تفریق نہیں ہے، کوئی کون کیا ہے کیا نہیں ہے. ہر شخص اپنا حصہ ڈال رہا ہے کہ یہ ماہ مبارک کے جو عقیدت و احترام جو ہے اس میں کمی نہ آنی چاہیے، شایان شان طریقے سے منانا چاہیے. اور سب لوگ دیکھ رہے ہیں کہ پورا شہر سجا ہوا ہے، لوگ ایک دوسرے کو مبارکباد دے رہے ہیں. جگہ جگہ محلے محلے میں محفل میلاد کی انجمنیں لگی ہوئی ہیں. میں ابھی اس سے پہلے بھی ایک محفل میلاد سے ہو کر آ رہا ہوں. تو یہ ربیع الاول کی جو ہے نا یہ جو رونق ہے یہ چیز ہے بالکل سر. وہ یہ جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت نوری ہے، اسی طریقے سے وہ نور ہمیں اس پورے مہینے نظر آتا ہے. شبیر قریشی صاحب، آپ بتائیں کہ آپ کی پارٹی کی جانب سے بھی کچھ سرگرمیاں جاری ہیں اس ماہ مبارکہ کے حوالے سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. عمران خان صاحب پاکستان کے وہ واحد وزیر اعظم ہیں جنہوں نے سابق وزیر اعظم ہوئے نا، مطلب تھے جو اور انشاءاللہ واپس بھی آئیں گے وہ، کہ جنہوں نے رحمۃ للعالمین اکیڈمی قائم کی اور انہوں نے پوری دنیا میں ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو نہ صرف اجاگر کیا اور بلکہ ہم کارکنوں کو بھی، اگر آپ دیکھیں خان صاحب کی جتنی بھی تقاریر ہوتی ہیں یا کارکنوں کے ساتھ عوام کے ساتھ، وہ سیاست سے زیادہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف اور ان کا اسوہ حسنہ اور ان کے کردار کے عمل کرنے کی کروانے کی کوشش کرتے ہیں. ان کا پہلے بھی ایک ہی تھا کہ اگر ہم تمام پاکستانی اور تمام مسلمان اسوہ حسنہ اور کردار رسول پر آ جائیں تو ہمارے بہت سے مسائل حل ہو جائیں. اور یہ واحد وزیر اعظم ہے جنہوں نے اقوام متحدہ میں بھی چاہ کر، جب میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں لوگ گستاخی کرتے ہیں، لوگ لیٹر کے علاوہ کچھ نہیں لکھتے تھے. خان صاحب نے اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پر، وہاں ہمارے بھی پرائم منسٹر جاتے ہیں اپنی ذاتی امداد کی نہیں بات کر رہے تھے، انہوں نے اس موقع کو ٹائم کو اپنی ذات کے لیے نہیں بلکہ اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے لیے استعمال کیا کہ آپ جب میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کچھ لکھتے تو ہمارے دل پر لگتا ہے. وہ ایک بڑا میسیج دیا. کیوں میں ہماری پرائم منسٹر کی بدولت جو ہے آپ دیکھیں اسلام فوبیا کا قانون بھی پاس ہو، تو اللہ کا شکر ہے کہ ہم جو کوشش کرتے ہیں سیاسی پی ٹی آئی اپنے سیاسی ورکروں کو بھی اور اپنے عوام کو بھی، ہمیں تربیت کا مین ایشو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر بات چیت کرنا اور اسی طرح سیاست آپ جتنی بھی تقریر اٹھا لیں خان صاحب کی وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے شروع کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آیات طیبہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیاست، کیونکہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ نے ویسے قرآن میں فرمایا وہ مارسل. لیکن وہ ریاست مدینہ جو بنانے جا رہے تھے وہ تو نہیں بن سکی نا. 4 سال آپ ماشاءاللہ اقتدار میں رہے اور وہ ریاست مدینہ کی ایک اینٹ بھی نہیں رکھ پائے. دیکھیں وہ سب کو سامنے ہے کہ کس طرح سازش ہوتی رہی ہیں. پہلے دن سے خان صاحب کو جو ہے وہ ایک اس میں اپنے پروگرام پہ آنے نہیں دیے گئے، یہ آپ بھی جانتے ہیں. لیکن خان صاحب اس کے باوجود اپنے عمل پہ کرتے رہے. بات فی الحال بھی ہے میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ ریاست مدینہ پہ بھی ہم بات چیت کر سکتے ہیں. لیکن فی الحال آج کا جو ٹاپک ہے وہ میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے لیے، تو شان کے لیے تو میں بلکہ سر ایسے پروگرام آپ لوگ بھی انعقاد کرتے ہیں جس طرح متحدہ قومی موومنٹ باقاعدہ پروگرامز کا انعقاد کرتی ہے، میلاد باقاعدہ ان کی جانب سے پہلے بھی کیا جاتا تھا اب بھی کیا جاتا ہے، تو اس قسم کی گیدرنگز آپ لوگ ارینج کرتے ہیں؟ ہاں پہلے بھی ہوتی رہیں گی ہماری، انشاءاللہ ہوتی رہی. پہلے بات تو میں تو اس بات پہ بڑی میں وسیم بھائی بھی مجھ سے متفق ہو گیا، ہم خوش نصیب ہیں کہ آج ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بات چیت کرنے آئے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے، اللہ کا کرم ہے. آتے ہوئے یہی سوچا تھا کہ اللہ کا کرم ہے کہ آج ہم جو ہے سیاست سے بالا تر ہو کر. سر یہ بڑی اچھی بات ہے ماشاءاللہ. دیکھیں موقع ایسا ہے اور موضوع ایسا ہے کہ آپ لوگ ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں اور خوشگوار ماحول میں بات چیت ہو رہی ہے. یہ ہمارے بھائی سے اللہ نے توفیق دی، مطلب ہم بھائی سے فخر اتنے کرتے ہیں، تو دربار رسول میں تو ہم فخر سے وہاں تو سر جھکا کے جانا ہوتا ہے اور ان کی تعریف سر جھکا کے کی جاتی ہے. بے شک. اور
उनका करम है कि उन्होंने हमें बुला दिया अपनी तारीफ। अल्लाह ताला हम सबको जो है वो तमाम मुसलमानों को जो सुन रहे हैं सबको कि हमें जो अपने प्यारे वसल्लम के लिए इश्क रसूल पैदा करें और हमें उनकी अमल पे चलने जो बेशक बिल्कुल सही फरमाया आपने। नहीं, बड़ा अच्छा लग रहा है मुझे वसीम भाई, बड़ी अच्छी बात है कि आप लोग एक तो एक साथ तशरीफ फरमाएं और इस मौजू पे जो है ना वो बड़ी खुशगवार माहौल में बड़ी अच्छी बातचीत हो रही है। नहीं, बिल्कुल मैं समझता हूँ कि हमारे यहाँ देखिए माशरे में अच्छाई और बुराई पॉजिटिव नेगेटिव रहती हैं चीज़ें, लेकिन इर्तिका का जो मराहिल हैं वो ग्रेजुअली माशरा तय करता है, कौमें तय करती हैं। शायद हम किसी वक्त ऐसा लग रहा हो कि हमारे माशरे में बहुत अदम तवाज़ुन हो गया है, लोग एक दूसरे को बर्दाश्त नहीं कर रहे हैं, लेकिन हम ग्रेजुअली आगे की तरफ भी बढ़ रहे हैं। अगर हम एक जगह बैठ कर एक दूसरे की बात सुन रहे हैं, ठीक है, बहुत सारी जगह नहीं सुन रहे हैं, बहुत सारी जगह पर हमारा रवैया बेइंतहा गैर जमहूरी और गैर पार्लिमानी गैर अखलाकी है, लेकिन कहीं कहीं हम बहुत जमहूरी भी हैं, भी हो जाते हैं, जमहूरी भी, ये उस इस्लामी भी है, तो मज़हबी भी है। तो इसका मकसद है कि हम कहीं अगर पीछे की तरफ जा रहे हैं तो कहीं आगे की तरफ भी बढ़ रहे हैं। तो मैं समझता हूँ ये हमारे ओवरऑल माशरे के लिए एक अच्छा इकदाम है, इसको आगे बढ़ना चाहिए और हमें एक दूसरे का बिल्कुल, क्योंकि हमारे देखिए इस वक्त हमारे मुल्क को मैं समझता हूँ कि देखिए हमने 75 साल गुजरने के बाद अगर हम देखें तो हमारा माशरा मुल्क सब बिखरा हुआ नजर आता है। मैं तो समझता हूँ इन 12 दिनों में और यानी जो रमजान के 30 दिन आते हैं इनमें सियासत नहीं करनी चाहिए। बिल्कुल सबको मिल के एक प्लेटफॉर्म पे तमाम सियासी जमातों को आ जाना चाहिए। इसमें डॉक्टर साहब थोड़ा सा इसको समझने की जरूरत है। देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सियासत की है, हाँ सर सही है ना, वो एक बेहतरीन है ना, नहीं हर वो एक बेहतरीन स्टेटमेंट भी थे, वो बेहतरीन ताजिर थे, वो बेहतरीन भाई थे, वो बेहतरीन शौहर थे, वो बेहतरीन बाप थे, वो बेहतरीन बेटे थे। वो किसी चीज किसी महाज पर किसी शोबे के अंदर ऐसा नहीं थे किसी जगह कम हो, वो एक बेहतरीन लीडर थे, एक बेहतरीन सुबह सालार थे, एक बेहतरीन जंगजू थे, एक है ना। तो ये सारी औसाफ और सिफात है ना, एक माशरा दुनिया का देखें ना, दुनिया में बहुत सारे लोग आए जिन्होंने अपने मैदान के अंदर किसी एक शोबे में कामयाबी हासिल की है, लेकिन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया के वो वाहिद इंसान हैं कि जिन्होंने अपने नजरिए पर एक इनकलाब बर्पा किया और उस इनकलाब के बर्पा करने के बाद उस पर एक निज़ाम खड़ा किया और उसको कामयाबी से चलाकर दुनिया को साबित कर दिया कि दुनिया के वाहिद वो इंसान है जो नबी भी हैं, रसूल भी हैं, कुमरान भी हैं, सब कुछ वो हैं। और उसकी बात उन्होंने एक ऐसी जमात छोड़ी पीछे जिसने उस नजरिए के बुनियाद पर बर्रे आज़मों को क्रॉस करके हम तक पहुंचाया दी। तो ये वो दीन है। तो मैं समझता हूँ कि हम सबको, और ये सारी चीज़ें मैं समझता हूँ, देखें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जब बात होती है ना, हम बचपन से सुनते हैं कि हमारे माँ बाप हम उन पे कुर्बान, बेशक, लेकिन ये कितना बड़ा लफ्ज़ है, ये कितना बड़ा जुमला है, इसकी सदाकत, इसकी गहराई मैं समझता हूँ उस वक्त तक हम उसको नहीं पा सकते कि जब तक हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में जाने ना, उनके बारे में पढ़े ना कि वो उन्होंने किस तरह, किस कुर्बानी, किस तकलीफ के बाद वो ये कहते हैं कि जितनी तकलीफें मुझ पर पहुंची है किसी नबी पर नहीं आई हैं। तो वो अगर आपको पता ही नहीं होगी कि वो जब मुशरिकीन का वो एहसास है ना, बिल्कुल सही फरमाया आपने। वसीम भाई आपसे मजीद गुफ्तगू हम जारी रखेंगे, शहजाद भाई भी हमारे साथ मौजूद हैं, लेकिन यहाँ मैं दरख्वास्त करना चाहूँगा, हुमा नाज हमारे साथ हैं और इनसे दरख्वास्त करूँगा कि बारगाह रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदिया नात के चंद अशार पेश करने की सआदत हासिल करें। साहिबे ताज वो शाह मेराज वो, साहिबे ताज वो शाह मेराज वो, शह सवारे बुराको अमीरे अलम, दाफ़ाए हर बला, दाफ़ाए हर वबा, दाफ़ाए कहतो राज़ो रंजो अलम, साहिबे ताज वो शाह मेराज वो, साहिबे ताज वो। इसम लिखा गया इसम ऊंचा हुआ, इसम मोहरे कबूले शफाअत भी है,
اسم کی برکتیں، اسم کی رونقیں، اسم لوح و قلم کی امانت بھی ہے. کیا عرب کیا جم سب کے سردار ہیں، سب کے سردار کا ہے مقدس بدن. حرم کعبہ کو وہ جو منور کرے، وہ مہکتی وہ پاکیزہ سی ایک کرن. صاحب تاج وہ شاہ معراج، وہ صاحب تاج وہ شاہ معراج. وہ سر سے پیروں تلک وہ کرم ہی کرم، رب حفاظت کرے بے یقین آپ کی. ان کی خدمت گزاروں میں جبریل ہیں، اور سوارے براق ہنسی آپ کی. سفر ان کا ہے معراج اور سدرۃ المنتہا مستقر، اور مقام ان کا ہے کعبہ قوسین کا مرتبہ ان کا مطلوب ہے، اور دار السلام ان کا ہے. صاحب تاج وہ شاہ معراج وہ. جی ناظرین ویلکم بیک. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں میٹرو ون نیوز کی ماہ ربیع الاول کی خصوصی نشریات آمد خیر البشر رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اس کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان ڈاکٹر بلند اقبال. ناظرین ہمارے ساتھ متحدہ قومی موومنٹ کے رہنما وسیم آفتاب صاحب موجود ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما اور ممبر صوبائی اسمبلی شبیر قریشی صاحب موجود ہیں، فوزیہ خادم ہمارے ساتھ ہیں، ہما ناز ناطقہ ہمارے ساتھ ہیں. اب یہ ٹرانسمیشن جو ہے اپنے اختتامی مراحل میں ہے، اور میں ان دونوں رہنماؤں کی موجودگی کا فائدہ اٹھاتے ہوئے ان سے چاہوں گا کہ سر کیا پیغام دینا چاہیں گے اس ماہ مبارکہ کے حوالے سے اور اس پروگرام کی پلیٹ فارم سے. ڈاکٹر صاحب میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں اس وقت جس طرح کے معاشی حالات ہیں، اور پاکستان جس طرح سے بیرونی دشمنوں کے نرغے میں ہے، تو بحیثیت قوم ہم سب کو تھوڑی دیر کے لیے اپنے سیاسی اختلافات، نظریات ایک طرف رکھ کر، کیونکہ سب سے پہلے ہمارا ملک ہے. شاید ہمیں نہیں پتہ، جن لوگوں کو یہ ملک بڑی آسانی کے ساتھ اپنے آپ کو پاکستانی کہتے ہیں، ہمیں پتہ ہے. ہم نے یہ واقعات کسی سے سنے نہیں، ہمارے گھروں سے جنازے اٹھے ہیں پاکستان بنانے کے لیے. اس پاکستان کو آج ایک قوم کی ضرورت ہے. اس پاکستان کے زخموں پہ مرہم رکھیے. میرے اور آپ کے، پنجاب کے، سندھ کے، بلوچستان کے، KPK کے زخم چھوٹے ہیں، پاکستان کے زخم بڑے ہیں. ان زخموں پر پاکستان کو آج مرہم رکھنے کی ضرورت ہے. ویسے پاکستانی ہم سب کو ایک ہونے کی ضرورت ہے، کیونکہ یہ وطن بھی کلمے کی بنیاد پر بنا ہے. تو اگر اس وطن کو جو مٹانے کی لوگ سازش کر رہے ہیں، تو آج ہمارے سیاسی نظریات، اختلافات کتنے بڑے ہوں، لیکن اس ملک کو آج ہمیں ایک قوم بننے کی ضرورت ہے. آج ایک طرف سیلاب میں لوگ گھرے ہوئے ہیں، وہاں پریشانی ہے، دوسری طرف معاشی مشکلات ہمارے دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں. ایسی صورتحال کے اندر اگر ہم ایک نہیں ہوئے تو یہ ملک کے مجرم ہوں گے. اب دنیا کو تو چھوڑیں، کیونکہ دنیا تو ہمارے خلاف ہے ہی. ہم اپنے ملک سے کتنے سنسیئر ہیں، یہ وقت تقاضا کرتا ہے کہ ہم اپنا عمل کیا کر رہے ہیں. ہمارے اختلاف ہوں گے، ہماری شکایت، ہم سے زیادہ شکایتیں کسی کو نہیں ہوں گی، لیکن اس کے باوجود ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور پاکستان کے ساتھ سنسیئر ہونا چاہیے اپنے سیاسی اختلافات کو بھلا کے. شہزاد قریشی صاحب کیا پیغام دینا چاہیں گے سر؟ میں اپنے حکمرانوں کو، عوام کو، جو ہمارے حکمران جو سامراجی غلامی کے لیے اپنی بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، میں ان کو ایک ہی میسیج دوں گا کہ غلامی رسول اگر ہم کر لیں، جو ہمارے خان صاحب، ہمارے قائد میسیج دے رہے ہیں، تو شاید ہم خود سے پریشانی سے نکل جائیں. ہم جو ہے اغیار کی، امریکی سامراج اور IF کی غلامی سے نکلنے کا ایک ہی راستہ ہے کہ ہم غلامی رسول میں جائیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی، اگر غلامی قبول کرنا تو ایک ہی غلامی، وہ غلامی رسول. میں یہ میسیج دوں گا لوگوں کو، اپنی قوم کو، کہ غلامی کرنا ہے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی رسول ہم نے اپنی زندگی وقف کرے، اپنی سیاست بھی اس پہ لے کر آئے، تو انشاءاللہ پاکستان ترقی بھی کرے گا. اور PTI کا منشور یہی ہے کہ ہم جو ہے امریکی سامراج ہے، کسی کی غلامی نہیں کرنا چاہتے. ہم اگر غلام ہیں اپنے رسول اللہ علیہ وسلم کے، اپنے محمد کے غلام ہیں.
بالکل بہت خوبصورت بات آپ نے کی, بہت شکریہ. شہزاد قریشی صاحب آپ کا بھی شکریہ. وسیم بھائی بہت اچھا لگا آپ تشریف لائے. شبیر قریشی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. وسیم آفتاب صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ سر, بہت اچھا لگا آپ تشریف لائے. اور ناظرین اب چونکہ ہمارے اس پروگرام کا وقت اختتام کے قریب ہے, ہم مجھ سے کچھ بیان کرنے میں کوئی چیز کوئی واقعہ بتانے میں اگر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو اللہ تعالیٰ سے معافی کا خواستگار ہوں. آپ سے بھی میں درگزر کی درخواست کروں گا. ہمارے پاس مزیدار حلیم کے گفٹ ہیمپرز ہیں, آپ بیٹھیں. وسیم بھائی آپ کے ساتھ جائیں گے اور کیے شبیر قریشی صاحب آپ کے ساتھ. ناظرین اب چونکہ پروگرام کا اختتام ہے اور یہ اختتام پہ ہم سلام پیش کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور. فوزیہ خادم ہمارے ساتھ موجود ہیں. میں آپ سے درخواست کروں گا بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کروں. اسی کے ساتھ ہماری ٹرانسمیشن اختتام پہ پہنچے گی. صلی اللہ علیہ وسلم. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. شمع بز میں ہدایت پہ لاکھوں سلام. جی سوہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند. جی سوہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند. اس دل افروز سعادت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں